السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل کمران گھوٹ اینڈ کبھی کبھی یہ بھی وہ بولتے ہیں، کہتے ہیں نا کہ چھوٹے چھوٹے شہروں میں، بڑے بڑے شہروں میں چھوٹے چھوٹے موڑ آ جاتے ہیں، یہاں پر بھی بڑے بڑے روڈوں پہ چھوٹے چھوٹے روڈ آ جاتے ہیں۔ سامنے پمپ لگا ہوا ہے، کنکریٹ پمپ لگا ہوا ہے۔ ویڈیو اچھی کرو نا، دیکھ کے تو وقت لائک مارا کرو نا، تا پتا لگ جائے وقت ویڈیو کیا اچھی ہے۔ مطلب یہ پمپ تے پہنچ جائے پاں، بسم اللہ۔ ہاں ڈنڈا مار، ہوں ڈنڈا مار، تیری ویڈیو بنتی پی ہے، تو مار۔ ہوں مولی دے کام دے گی، نکے بالار شرارت رہندا، پانی سٹے سارا تو گڈی خراب ہو جاسی۔ شاہ بندہ بچے والے کام کرے گا تو سٹ دے فتبے لا دینا کہ ختبے ہو کے آخد۔ چلو ٹھیک ہے دوستو، میں ہوں گی خالی کرے نا تو پھر گپ شپ لساں اللہ دے حکم نال۔